لا إله إلا الله، الحمد لله رب العالمين، لا حول ولا قوة. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. لا حول ولا قوة.
لا إله إلا الله. بسم الله. الو، لا اله الا الله. الحمد لله الحمد لله. आवाज जा रही है जी? आ रही है शेख। الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. كتاب التوحيد کا 35واں باب، جس کا عنوان ہے باب ما جاء في الرياء، ریا کی مذمت کا باب ہے، جسے آج انشاءاللہ تعالی ہم پڑھیں گے. ریا، راء یرائی مراعاتن، ریا ان و مراعاتن، کسی کو دکھانے کے لیے کوئی عمل کرنا، رویت سے ہے دیکھنا، اس کا تعلق آنکھ سے ہے، کوئی ایسا عمل کرنا، عبادت انجام دینی کہ لوگ اس کو دیکھیں اور عمل کرنے والے کی تعریف کریں، لوگوں کی محبت، لوگوں سے تعریف کی خواہش، لوگوں سے داد و دہیش کی خواہش محرک عمل ہو، یا محرکات میں سے ایک محرک ہو، اس کو ریا کہتے ہیں. اور اسی کے ساتھ استعمال کیا جانے والا ایک لفظ ہے سمعہ، جس کا تعلق سماع سے ہے، یعنی خطابات کرنا، تقریر کرنا، یا قرآن مجید کی تلاوت اچھی آواز میں کرنا، یا اپنے کارناموں کا لوگوں کے سامنے ذکر کرنا تاکہ لوگ اس کے کارنامے سے واقف ہو جائے اور اس کی تعریف کرے، لوگ اپنے دلوں میں اس شخص کی عزت اور عظمت کو بٹھا لیں، اس کا نام ہے سمعہ. تو ریا اور سمعہ، جس کا تعلق آنکھ سے ہو یا کان سے، لوگوں کی مدح اور لوگوں کی طرف سے ملنے والی محبت اور عزت، یا کوئی اور لالچ اگر عمل کا باعث ہو تو اس عمل کو ریا پر مبنی عمل کہتے ہیں. اور ریاکاری انتہائی مذموم صفت ہے، منافقین کی صفت ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ نساء میں فرمایا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. یہ منافقین جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بوجھل من سے کھڑے ہوتے ہیں، نشاط اور رغبت کے ساتھ نماز نہیں پڑھتے، اور لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھتے ہیں، اور اس لیے نماز میں طبیعت نہیں لگتی ان کی، کیونکہ دل سے کرتے ہی نہیں، اللہ کی رضا کے لیے کرے، دل سے کرے تب لوگوں کو دکھلانا مقصود ہوتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کا بہت کم ہی ذکر کرتے ہیں. تو یراؤن الناس، لوگوں کو دکھاوے کے لیے نماز پڑھنا، یہ منافقین کی صفت ہے، ان منافقین کی جن کے تعلق سے کہا اللہ تعالیٰ نے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، جہنم کے سب سے نچلے حصے میں، نچلے خانے میں منافقین ہوں گے، والعیاذ باللہ. دیکھیے، یہ ریا اگر ہلکی پھلکی قسم کی ہو تو یہ شرک اصغر ہے،
और अगर बहुत ज्यादा हो इंसान की जिंदगी में रिया तो अजब नहीं कि वो शिर्क में अकबर में तब्दील हो जाए। ये तो रिया का हुक्म हुआ कि ये शिर्क असर तो है ही, और शिर्क असर किसी भी शिर्क के अलावा जितने भी दुनिया में गुनाह हो सकते हैं किसी भी बड़े से बड़े गुनाह से बड़ा है। शिर्क असगर होकर के भी तमाम कबायर से बड़ा है सिवाय शिर्क के। शिर्क बिल्लाह के अलावा और जो मासी हैं सिवा शिर्क, शिर्क के अलावा जितने मासी हैं सब में बड़ा शिर्क है, चाहे वो अकबर हो या असगर। दूसरा मसला कि अगर इबादत में रिया शामिल हो जाए तो उसका क्या हुक्म है। अल-इल्म ने जो तफसील बताई है कुरान और हदीस की रोशनी में, तीन शक्लें बताई। पहली शक्ल यह है कि अगर इबादत के लिए असली मुहर्रिक और इबादत की असल बुनियाद ही अगर रियाकारी हो, कहीं अल्लाह ताला की रजा जोई पेश नजर ना हो, सिर्फ रिया हो, लोगों को दिखाने के लिए अमल कर रहा हो शुरू से ही, तो यह हराम है, शिर्क है और इबादत बातिल है, क्योंकि उसकी इबादत की बुनियाद ही रिया पर। दूसरी शक्ल रिया की यह होती है कि आदमी इबादत शुरू करे अल्लाह की रजा के लिए और दरमियान में रिया आ जाए, मिसाल के तौर पर दो रिकत नमाज उसने पढ़ी, तीसरी रिकत में रिया का शुभा हुआ, रिया का शायबा हुआ, रिया की मिलावट हुई, मिसाल के तौर पर महसूस हुआ कि कोई कुछ लोग खास बड़े लोग नमाज में आकर शामिल होने वाले थे जो अब हो गए, तो अब वहां से इत्मीनान के साथ रुकू सजदा रफ़ी लगा कर लेके तो ये जो इबादत के अंदर बीच में रियाकारी ताड़ी हुई शामिल हुई उसमें, इसके ताल्लुक से अहले इल्म ने बहुत बुनियादी उसूल बताए हैं कि अगर इबादत ऐसी है कि जिसका आखिरी हिस्सा अव्वल हिस्से पर मबनी है तो पूरी इबादत बातिल हो जाएगी। जैसे नमाज, नमाज तकबीर तहरीमा से लेकर सलाम तक एक ही शय है, एक ही जुज है, उसके किसी भी हिस्से में अगर रियाकारी आती है और वो रियाकारी आखिर तक कायम रह जाती है तो पूरी नमाज ही उसकी बातिल है। लेकिन मिसाल के तौर पर अगर रियाकारी दिल में आई और फौरन उसे अपने दिमाग को पलटा और रियाकारी को अपने दिल दिमाग से निकाला, फिर अल्लाह की तरफ वो मुतवज्जह हो गया, तो अल्हम्दुलिल्लाह इससे कोई असर नहीं पड़ता है नमाज के ऊपर। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस तरह के वसवसे को माफ किया है इस उम्मत से। लेकिन अगर रियाकारी तारी हुई दरमियान में और वो आखिर इबादत तक कायम रह गई और लोगों की मदह सराई उसके पेश नजर रही, तो आखिरी इबादत चूंकि अव्वल इबादत पर मबनी है, शुरुआती हिस्से पर मबनी है, नमाज की चारों रकतें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, कोई किसी से अलग नहीं है, हत्ता के सलाम फेरने से पहले अगर रियाकारी हो जाए तो नमाज बातिल हो जाएगी, तो इस तरीके से दरमियान में तारी होने वाली रियाकारी सारे अमल को शुरू से लेकर आखिर तक के अमल को बातिल कर देगी। और जैसा कि मैंने अर्ज किया कि अगर रियाकारी को दिमाग से उसने झटक दिया और अल्लाह की तरफ मुतवज्जो हो गया, इखलास आ गया उसके अंदर, या उसने अपने अंदर इखलास पैदा कर लिया, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसकी इबादत जाया होने से बच गई। दूसरी इबादत कुछ ऐसी होती है कि सब एक दूसरे से अलग होती है, पार्ट अलग अलग अज्जा है। मिसाल के तौर पर सदका करना, एक शख्स ने सुबह सदका किया किसी मिस्कीन पर 50 रुपए का, फिर उसने 100 रुपया दिन में किसी वक्त लगाया, या शाम में फिर उसने 200 रुपया दिया, लेकिन अब जो आखिर में 200 रुपया दिया उसने, उस वक्त दूसरों को दिखाना मकसूद था, दूसरों के जुबान से अपनी तारीफ करवानी मकसूद थी, या अपनी सखावत जाहिर करनी थी कि लोग ये कहें कि आदमी बड़ा सखी है, तो ये 200 रुपए की जो इबादत है सदके की, ये उसकी बातिल हुई, और जो 50 ने रिजा इलाही के लिए थे उस सदका उसका। और तीसरी शक्ल रियाकारी की ये होती है कि जब आदमी कोई अमल से फारिग हो जाए तब उसके अंदर रियाकारी का जज्बा पैदा हो, या लोगों की मदद सराई का जज्बा, इबादत से फारिग होने के बाद, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसकी इबादत बच गई, ये उसके लिए बाहर से नुकसान नहीं। इल्ला के अहले इल्म ने कहा कि सदका कर चुका है और बाद में उसने अगर एहसान जताया या मुतसद्दक अलैह जिस पर सदका किया है उसको बुरी भली बातें कही, उसको अजियत पहुंचाई कौल से या अमल से, तो उसका सदका बातिल होगा, जैसे अल्लाह ने फरमाया या लगी नामू ला तुम तेरू सदका ते कुबिल बनने वाला था। लेकिन अगर इबादत के बाद उसके दिल में सिर्फ
یہ مدرسرائی کا جذبہ پیدا ہوا تو اس کی عبادت بچ گئی. اچھا ایک شخص ہے عبادت کرنے سے فارغ ہوا اور اس کے دل میں خوشی محسوس ہوئی کہ ہم نے ایک عبادت کی, دل میں اس کی خوشی محسوس ہوئی, اس نے اللہ کے راستے میں کچھ کام نیکی کا کیا اور اس کو کر کے خوشی محسوس ہوئی, تو الحمدللہ یہ اچھی صفت ہے, ایمان کی علامت ہے. جیسے کہ حدیث میں ہے من سرت حسنته وساءت سیئته فذلك المؤمن, جس کو جس شخص کو اس کی نیکی خوش کر دے, جس شخص کو اس کی نیکی خوش کرے یا نیکی کرنے کے بعد انسان اپنے دل میں خوشی محسوس کرے تو یہ نیکی ہے. جس شخص کو اس کی نیکی خوش کر دے اور جس شخص کو معصیت رنجیدہ اور غم زدہ کر دے تو سمجھو کہ وہ اصل مومن ہے. یہ گویا ایمان کی علامت ہے کہ آدمی نیکی کر کے خوشی اپنے اندر محسوس کرے. یا اگر اس نے اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے ہی رضا کے لیے عمل کیا ہے, نام و نمود کہیں اس کا مقصد نہیں تھا, لیکن بعد میں لوگ اس کی عبادت پر مطلع ہو گئے اور اس کی تعریف کرنے لگے, اس نے اللہ کے لیے کام کیا, مسجد بنائی, کسی کو پتا نہیں تھا مسجد جب بن گئی کہیں اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا, لیکن لوگوں کو معلوم ہو گیا کہ فلاں شخص نے اس میں پوری مسجد بنائی ہے یا بڑا سا بڑا حصہ اس نے کنٹریبیوٹ کیا ہے یا فلاں کا بڑا کنٹریبیوشن ہے اس کے اندر, بعد میں لوگوں کو معلوم ہوا. وہ نہیں چاہتا تھا کہ لوگ جانے یا اس کی تعریف کرے, لیکن لوگ اس کی تعریف کرنے لگے, اس کا ذکر خیر لوگوں میں عام ہو گیا تو الحمدللہ اس سے بھی اس کی بات پہ کوئی فرق نہیں. انما الاعمال بالنیات, عمل کا دار و مدار نیت رضا الہی کی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اصلہ ایک شخص عمل کرتا ہے, نہیں چاہتا کہ کوئی اس پر مطلع ہو, لیکن لوگ کسی طرح مطلع ہو جاتے ہیں اور اس کا ذکر کرنے لگتے ہیں, تو آپ نے فرمایا تلک عاجل بشر المؤمن, یہ مومن کے لیے دنیا میں ملنے والی اللہ کی طرف سے جلدی بشارت ہے, یعنی دنیا میں ملنے والی بشارت ہے. عاجل بشر المؤمن, مومن کی بشارت عاجلہ ہے, یعنی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے اس کی مقبولیت بڑھائی ہے اور لوگوں کے دلوں میں عزت بڑھائی ہے. تو آدمی اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا خوشنودی کے لیے عمل کرتا ہے تو اللہ تو راضی ہوتا ہی ہے, بندوں کو بھی راضی کر دیتا ہے, لیکن جو اللہ کے مقابلے میں دوسروں کی رضا چاہتا ہے تو اللہ کی نظر سے تو اتر ہی جاتا ہے, اس کے عمل باطل ہو جاتا ہے, لوگوں کی نگاہ میں بھی وہ رفتہ رفتہ اس کی حیثیت ختم ہو جاتی ہے اور آدمی ریاکار اور جالسہ سمجھا جانے لگتا ہے والعیاذ باللہ. تو اس لیے وابتغی فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ, اللہ تعالیٰ نے جو کہ دنیا جو کچھ بھی اللہ نے دیا ہے, جس چیز کی بھی توفیق ہو, چاہے وہ بدنی عبادت ہو, مالی عبادت ہو, ظاہری ہو, باطنی, سب رضا الہی کے لیے کرنی چاہیے. اچھا اس کو یہ اس عمل کو جس عمل میں آدمی دل کے اندر دوسرے کی مدد سرائی چاہتا ہے اللہ کے ساتھ ساتھ, اس کو ریا اس لیے کہتے ہیں کہ دکھا رہا ہے کچھ اور دل میں چھپائے ہوا ہے کچھ, اس لیے اس کو شرک خفی بھی کہا گیا جس کا ذکر آ گیا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. بہرحال ریا جیسا کہ تفصیل آپ کے سامنے بیان کی گئی ہفت عمل کا ذریعہ, اور اگر ریاکاری عمل کے اندر تاری ہو بیچ میں اور عمل ایسا ہو جس کے اخیر کا تعلق شروع کے حصے سے جیسے نماز, اور فوراً دماغ سے انسان ریاکاری کو نکال دے تو عبادت اس کی بچ جاتی ہے, اور اگر عبادت کے بعد اگر یہ جذبہ پیدا ہو یا لوگ اس کی تعریف کرنے لگے یا اپنے دل میں آدمی خوشی محسوس کرے تو ان شاء اللہ تعالیٰ کوئی حج کی بات نہیں ہے, بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بشارت عاجلہ ہے اس کے لیے. اس باب میں مؤلف رحمۃ اللہ علیہ نے ایک آیت سورہ کہف کی آخری آیت جو آیت نمبر 110 ہے, اور ایک حدیث صحیح مسلم کے حوالے سے جو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حافظ حدیث سے مروی ہے, اور دوسری حدیث جو مسند احمد کے حوالے سے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے ذکر کی ہے. گویا ایک آیت اور دو حدیثوں پر یہ باب مشتمل ہے. آئیے ہم درس آیت کے ساتھ اور نس کے ساتھ چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ارشاد بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, قل انما انا بشر مثلکم, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے لوگوں کو, کہہ دیجئے انما انا بشر, انما کلمہ حصر ہے, کسی چیز پر تاکید اور زور پیدا کرنے کے لیے لایا جاتا ہے, میں صرف بشر یعنی میں نہیں ہوں مگر صرف بشر, انا بشر, انما انا بشر, میں بشر کسی وقت کچھ نہیں, اور مثلکم نے بشریت کی اور تاکید کر دی, تمہاری ہی جیسا بشر, جو بشری حاجات ہیں تمہاری وہی ہماری حاجات ہماری بھی, انہیں مانا بشر جیسے, یعنی آپ یہ کہہ دیجئے لوگوں سے کہ میں رب نہیں ہوں, میں معبود نہیں ہوں, میں فرشتہ نہیں ہوں, میں انسان ہوں, بس مجھ میں اور تم میں, عام انسانوں میں فرق یہی ہے کہ یو ہے الیہ, میری طرف وحی کی جاتی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ سے پہلے کے انبیاء اور مرسلین سب کے سب بشر ہی تھے,
لیکن ان میں ان کی قوم میں یا عام بشر میں فرق یہ تھا کہ ان پر وحی الہی کا نزول ہوتا تھا جو عام انسانوں پر نہیں ہوتا. وحی کہتے ہیں کسی آدمی کو خفیہ طور پر خبر دینے کو انتہائی تیزی کے ساتھ صورت کے ساتھ. اور شریعت میں کہتے ہیں الاعلام بالشرع، شریعت سے باخبر کرنا، جو اللہ تعالیٰ انبیاء کرام کو باخبر کرتا تھا اس کو وحی کہتے ہیں. یوحا الیہ، میری طرف وحی کی جاتی، مجھ پر اللہ کا کلام اترتا جو تم پہ نہیں اترتا. یہی وجہ امتیاز ہے ہمارے اور تمہارے درمیان، ہمارے لیے وجہ امتیاز ہے، اور یہی وہ صفت ہے جو ہم مجھ کو، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجیے کہ یہی وہ صفت ہے جو مجھے تم سب سے ممتاز کرتی ہے، الگ کرتی ہے، ورنہ پر شریعت کے ناطے ہم سب برابر. اللہ اکبر. بس جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے غیر بشر کا عقیدہ رکھتے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ ضلالت اور حماقت میں وہ گرفتار ہیں. کیا وحی کی گئی ہے میری طرف؟ بنیادی وحی کیا ہے آپ کی طرف؟ انما الہکم الہ، یہ انما بھی کلمہ حصری ہے کہ تم سب کا معبود ایک ہی معبود ہے، یعنی نہیں ہے تمہارا معبود مگر ایک، لا الہ الا اللہ، کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے حقیقی طور پر، کوئی مستحق عبادت ہے ہی نہیں سوائے اللہ. انما الہکم، کہ نہیں ہے تمہارا معبود مگر ایک معبود. اللہ اکبر. فمن کان یرجو لقاء ربہ، تو تمبے کا جو شخص، فمن کان یرجو لقاء، جو شخص بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ملاقات کا عرض مند ہو، ملاقات کا طالب و خواہش مند، یرجو لقاء ربہ، اور ملاقات تو سب کوئی کرے گا، ہر کسی کو کرنا ہے، کیا مومن کیا کافر، سب. یا ایہا الانسان انک کادہن الی ربک کدہن فملاقیہ، سب کو اللہ سے ملنا ہے، لیکن مومن کی خاص ملاقات جس میں اللہ اس سے راضی ہو، خوش ہو اور اس پر نعمتوں کی بارش کرے. اور اس رویت کے اندر، یہ ملاقات کے اندر اہل علم سلف جماعت نے کہا کہ رویت بھی شامل ہے، کیونکہ ملاقات مواجہتاً ہوتی ہے، سامنے سامنے ہوتی ہے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دیدار ہے، جو کہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، مسلم عقیدہ ہے، کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو اپنا دیدار نصیب فرمائے گا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنا دیدار نصیب فرمائے. تو فرمایا کہ اس شخص کو جو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ سے ملاقات، رضا اور خوشنودی کی ملاقات، اور اللہ تعالیٰ کا دیدار بھی جو اس میں شامل ہے لقاء کے معنی میں، تو من جو شرطیہ ہے اس کی جزا یا جواب یہاں ہے، فلی عمل عمل انسان، فا فائے جواب شرط ہے یہ، تو چاہیے کہ وہ عمل کرے، وہ ضرور بھی ضرور عمل کرے، عمل صالح، عمل صالح، اور عمل صالح کہتے ہیں اس عمل کو جو صرف اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے خالص عمل ہو، اور وہ جو سنت کے مطابق ہو. عمل صالح، صالح یعنی ما کانا خالص، ما کانا ثوابن، ما کانا خالص ثوابن، جو خالص بھی ہو اور درست بھی ہو، ثواب صاد سے بالصاد، درست بھی ہو. خالص کیا ہے؟ جو صرف رضا الہی کے لیے، جو صرف اللہ کے لیے، لوجہ اللہ. اور ثواب کیا ہے؟ ما کانا علی السنہ، جو عمل آپ کا سنت پر مبنی ہو. یہی دو بنیادی شرط ہے کسی بھی عمل کے، عمل صالح ہونے کے لیے. اگر کوئی بھی ایک شرط پوری نہیں ہوئی تو عمل باطل ہو جائے گا. رضا الہی کا جذبہ تو ہو لیکن سنت کی مطابقت نہ ہو، سنت کی تائید نہ ہو، تو عمل بدعت ہوتا ہے، اور بدعت مردود ہے، قابل رد ہے. اور اگر سنت کے مطابق ہو لیکن ریاکاری ہو اس کے اندر، تو چونکہ اخلاص سے اور للہیہ سے وہ عمل خالی ہوا، لہذا وہ شرک اصغر ہے. تو اس طریقہ سے ضروری ہے کہ اخلاص ہونا چاہیے، یعنی ریا سے پاک عمل ہو، اور سنت کے مطابق ہو، یعنی بدعت سے پاک ہو. اور انہی دونوں شرطوں کی طرف دو حدیثوں کے اندر، اہم حدیثوں کے اندر اشارہ ہے، یا جس کا ذکر آیا ہے، انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیت پر، نیت کو خالص کرو، رضا الہی کے لیے عمل ہونا چاہیے. یہ عمل کی باطنی کسوٹی ہے، علم کا کہ باطنی کسوٹی ہے کہ دل میں آپ کے صرف اللہ کی رضا ہو. اور ظاہری کسوٹی عمل کی کیا ہے؟ سنت کی مطابقت. اور اسی کی کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہے اپنے اس فرمان میں، من عمل عمل لیس علیہ امرنا فہو رد، جس کسی نے بھی کوئی عمل کیا، کوئی عمل، عمل کسی طرح کا، کوئی عمل بڑا چھوٹا، ظاہری باطنی، قولی فعلی، بدنی مالی، نماز، صدقہ، زکات، حج، جو بھی ہو، جہاد، جو بھی ہو، کسی طرح کا بھی کوئی عمل ہے، اگر اس پر سنت کی مہر نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، آپ کی شریعت سے ثابت نہیں ہے، تو وہ عمل مردود ہے. تو انما الاعمال بالنیات، عمل کی باطنی کسوٹی ہے، عمل کی درستگی کی باطنی کسوٹی ہے. اور من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد،
یہ عمل کی ظاہری کسوٹی ہے. ظاہری طور پر عمل سنت کے مطابق ہونا چاہیے اور باطنی طور پر عمل اللہ کے لیے خالص ہونا چاہیے. تو جو شخص اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ملاقات کا متمنی ہو, رضا اور خوشنودی کی ملاقات, لقاء الہی کا متمنی ہو اور رؤیت الہی کا متمنی ہو, تو اس کو چاہیے کہ وہ عمل صالح کرے. اور عمل صالح کی تفصیل آپ نے سنی. اور دوسری بات اللہ نے فرمائی اسی کی وضاحت کی مزید تاکید کے لیے, ولا یشرک بعبادت ربک احدا, اور اپنے رب کی بندگی میں کسی کو بھی شریک نہ کرے. احدا نکڑا ہے اور اس سے پہلے آگے لا یشرک فعل نہیں ہے, تو عموم کا فائدہ کسی کو بھی ہے اللہ کی بندگی میں شریک کرو. کوئی بندگی کا مستحق ہے ہی نہیں, نہ نبی نہ ولی, نہ خیر الخلائق محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نہ خیر الملائکہ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام, کوئی بھی نہیں, کسی کے لیے ہے ہی نہیں. ہم شما کی تو بات ہی چھوڑ, احدا کوئی بھی نہیں. ولا یشرک بعبادت ربی, اپنے رب تعالیٰ کی بندگی میں. اللہ اکبر, جب تمہارا رب ایک اکیلا رب اللہ ہے, تمہاری پیدائش میں اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہیں ہے, تو تمہاری عبادت میں کوئی کیسے شریک اللہ کا ٹھہر گیا کہ تم نے اس کو شریک کر دیا. اس کی رضا چاہیے, اس کی خوشنودی چاہیے, اس کو خوش کرنا چاہا تم نے. وہ کون سی چیز ہے جو اللہ کے پاس نہیں ہے؟ اللہ راضی ہوتا لوگوں سے تم کو راضی کر دیتا, لیکن تم نے اللہ کو ناراض کر دیا, لوگ بھی تم سے ناراض ہو جائیں گے. تو اپنے رب کی بندی, عبادت کی اضافت رب کی طرف ہے, عبادت کی اضافت رب کی طرف ہے. وجہ عبادت اور علت عبادت بیان کرنے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کیوں کی جائے, اس لیے کہ وہ ہمارا رب ہے, خالق, رازق ہے, مالک و مدبر ہے. بلا شرکت غیر, بغیر کسی کے تعاون کے, اس نے شراکت کے, اس نے ہم کو اور ہماری پوری کائنات کو پیدا کیا. تو جس طریقہ سے وہ بلا شرکت غیر تمہارا خالق ہے, اسی طریقہ سے وہ بلا شرکت غیر تمہاری بندگی کا اکیلا مستحق ہے. گویا کہ یہ ربوبیت علت ہے الوہیت کی, بندگی کو اللہ کے لیے خالص کرنے کی علت یہ ہے کہ وہ ایک اکیلا تمہارا رب ہے. بہرحال یہ آیت کی مختصر سی تفسیر ہوئی. لہذا اس آیت کا سیدھا تعلق باب سے ہے کہ عمل صالح کے اندر پہلی اور بنیادی شرط یہ ہے کہ عمل اللہ کی رضا کے لیے خالص ہونا چاہیے, ریاکاری سے پاک ہونا چاہیے, ورنہ عمل باطل ہو جائے گا اور آدمی اس فضیلت سے محروم ہو جائے گا, اللہ کی ملاقات سے, اللہ تعالیٰ کی رضا و خوشنودی سے, اللہ تعالیٰ کی رویت اور دیدار سے. باب میں جو پہلی حدیث آئی ہے وہ ابو حریرہ رضی اللہ عنہ سے مرفوعاً روایت ہے, قال اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا, جس حدیث میں یہ بات کہی جاتی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اس حدیث کو اہل علم حدیث قدسی کہتے ہیں, جس میں معنی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قول کا ہوتا ہے لیکن زبان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتی ہے یا صحابہ کرام کی تعبیر ہوتی ہے. انا اغل شرکا یعنی شرک, میں سب سے زیادہ شریکوں میں بے نیاز ہوں شرک سے, پارٹنر شپ سے. تم نے پارٹنر بنا دیا اللہ کا, اور دنیا کے اندر تم دیکھتے ہو کہ پارٹنرز بھی ایک دوسرے سے بے نیاز ہوتے ہیں. جیسے ہی وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے پارٹنر کو الگ کر کر کے اپنا کاروبار اکیلے چلا سکتے ہیں, وہ فوراً پارٹنر شپ توڑ دیتا ہے اور اپنی الگ کی تجارت کرتا ہے, نہیں چاہتا کہ کوئی اس کے شراکت میں رہے, ساجھے داری نہیں چاہتا, ساجھے کی تجارت نہیں چاہتا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم نہیں ساجھا چاہتے ہو, تو اللہ رب العالمین جس کے مثل کوئی بھی نہیں ہے, جو اللہ سمد ہے, بے نیاز ہے, کسی کا محتاج نہیں, ساری دنیا اس کی محتاج. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید, تم سب اللہ کے محتاج, ایک اکیلا وہی غنی بے نیاز ہے اور قابل تعریف, وہ بھلا کیسے شراکت چاہے گا. اس لیے پارٹنرز میں سب سے زیادہ اگر کوئی پارٹنرشپ سے اور شراکت سے بے نیاز ہے, بلکہ بے نیاز کیا اور شراکت کی اور شرکا کی کیا بات ہے, فقرا ہو تو شرکا نہیں ہو سکتا, کوئی بھی اللہ کا شریک نہیں ہو سکتا, تم فقرا ہو. میں بے نیاز ہوں شراکت سے. من عمل عمل, جس نے بھی کوئی عمل کیا, یہاں بھی نکڑا ہے من شرطیہ ہے, جس نے بھی, تو شرط کا اگر جملہ پہلے ہو, کلمہ پہلے ہو اور بعد میں نکڑا ہے تو عموم کا فائدہ دیتا ہے. اور اسی طریقہ سے ما یا لا جو پھر حرف نفی ہے, اگر وہ پہلے آ جائے تو بھی نکڑا عموم کا فائدہ دیتا ہے. من عمل عمل, کسی طرح کا کوئی بھی عمل, بڑا چھوٹا, نماز, روزہ, حج, زکات, جس طرح کی بھی کوئی عبادت ہو, اشرک معی فیہ غیری, اس میں اس نے میرے ساتھ دوسرے کو شریک کر دیا, اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, دوسرے کو شریک کر دیا, ترک تو ہوا شرک ہو, تو میں نے اس کو بھی چھوڑا, اس کے شرک کو بھی چھوڑا, یعنی اس عمل کو جو شرک پر مبنی ہے, اس کے شرکیہ عمل کو بھی میں نے چھوڑا, اس ریاکار کو بھی چھوڑا, یعنی اس کی کوئی حیثیت اللہ کے نزدیک نہیں, اس کے عمل کی کوئی وقت اللہ کے نزدیک نہیں, اس کے اوپر اللہ تعالیٰ ثواب نہیں دے گا. اور جیسا کہ یہ بات پہلے بتائی گئی کہ اگر عمل کا محرک ہی ریاکاری ہو اور ریاکاری پر ہی عمل
بیسڈ ہو اور زندگی میں اکثر بیشتر اعمال ریاکاری والے ہی اعمال ہوتے ہیں تو یہ شرک اکبر میں بھی تبدیل ہو سکتا ہے. بہرحال اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عظمت, اس کی قدرت, اس کی بے نیازی کو بتایا گیا, اور یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا عظیم حق ہے, اس کے ساتھ کوئی بھی اس کا شریک نہیں, اور یہ کہ ریاکاری عمل کے حبط اور بطلان کا ذریعہ. دوسری حدیث جو اس باب میں آئی ہے وہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مرفوع روایت ہے. الا اخبرکم بما هو اخبف علیکم عندي من المسیح الدجال. اللہ الا اخبرکم, کیا میں تمہیں خبر نہ دوں, خبر نہ کروں. یہ الا حرف تنبیہ ہے, مخاطب کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے یہ اسلوب ہے. تو اگر یہ کہا جائے کہ میں تم سے خوف محسوس کرتا ہوں, میں کیا تمہیں تمہاری حقیقت سے آگاہ نہ کروں, تو بجائے اس کے کہ آدمی اس کو قبول کرے, کچھ لوگ یا اکثر لوگ ہوتے ہیں کہ ہماری عیب جو ہی کرے گا ہم کو بیان کرے. اگر آپ کے سامنے آپ کا عیب و ہنر اگر کوئی بیان کرتا ہے اور صحیح کی طرف آپ کی رہنمائی کرتا ہے, اس کو اندیشہ ہے کہ آپ اس طرح کے خطرات سے گزر سکتے ہیں, تو اس کو علی الرحب وسع کشادہ دلی کے ساتھ اور خلدہ پیشانی سے اس کو قبول کرنا چاہیے اور کہنے والے کو اپنا ناصح اور خیر خاص سمجھنا چاہیے. اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ساتھ انتہائی شفقت اور رحمت ہے کہ آپ کو امت پر جس چیز کا بھی خطرہ تھا اور جس طرح کے فتنے میں پڑنے کا امت کا اندیشہ تھا, آپ نے ان چیزوں سے امت کو باخبر فرمایا. حریصٌ علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم, یہ آپ کی رافت اور رحمت جو مومنوں کے ساتھ تھی اسی کے یہ سب تقاضے ہیں. کہا کہ کیا میں تمہیں باخبر کروں اس چیز سے جو میری نظر میں تمہارے لیے مسیح دجال کے فتنے سے بھی زیادہ خطرناک ہے. اللہ, زمین پر جب سے دنیا قائم ہے جب تک قائم رہے گی, مسیح دجال کے فتنے سے بڑا کوئی فتنہ نہیں. تمام انبیاء نے اپنی قوم کو مسیح دجال سے لڑایا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قدر واضح طور پر اس کی صفات بیان کر دی کہ کوئی غموض باقی نہیں رہا اس کے اندر بالکل سے, اور حدیث بکثرت والی تھے اس کے اندر. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے ایک دعا جو آپ نے کی ہے اور اپنی امت کو سکھائی ہے, یہ بھی ہے کہ ہم نماز میں دعا کرتے ہیں اللہم انی اعوذ بک من فتنت المسیح الدجال, اس سے بڑا کوئی فتنہ ہی نہیں ہوا کائنات کے اندر. لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو حدیثوں کو عقل کی کھڑات پر کاٹ پھینکتے ہیں یا عقل کی میزان پر تولتے ہیں, حدیثوں کو عقل خام کی میزان پر تولتے ہیں. ایسے لوگ انکار کرتے ہیں دجال کا, کہتے ہیں کہ ہر وقت کا بڑا فتنہ دجالی فتنہ ہوتا ہے, اور فتنہ اگر دجال ہوتا ہے, ارے دجال خاص مخصوص صفت کا انسان ہوگا, بنی آدم میں سے ہی ہوگا, اس کی دائیں آنکھ نہیں ہوگی, ایک ہی آنکھ کا وکانا ہوگا, بائیں آنکھ ہوگی اور اس کے اندر بھی تھوڑا آئے بھی ہوگی, دائیں آنکھ بالکل نہیں ہوگی, ایک دم سپاٹ ہوگا, پوچھا ہوا ہوگا سب جا کے, اور پیشانی پہ کافر لکھا ہوگا جس کو ہر مومن پڑھے گا, چاہے وہ مومن عالم ہو یا جاہل ہو, ان پڑھ ہو, اس کی اپنی صفت ہوگی. مسیح ہوگا, داہنی آنکھ اس کی پوچھی ہوئی ہوگی, کانا ہوگا, ایک آنکھ کا بائی آنکھ ہوگی, صرف دائیں آنکھ نہیں, دائیں آنکھ ہوگی نہیں بائیں آنکھ, اور یہ کہ دنیا کو ناپ لے گا, ایک قدم اٹھائے گا مشرق سے مغرب چلا جائے گا, صرف مکہ مدینہ اس کے تسلط سے, اس کے دخول سے محفوظ ہوں گے. اور دوسری اس کی صفت یہ ہے کہ دجال ہوگا, دجل و فریب کرنے والا, جھوٹا مکار, باطل پر حق کا رنگ چڑھا دینے والا, حق پر باطل کا رنگ چڑھا دینے والا, جہنم کو جنت کی شکل میں پیش کرنے والا, جہنم کو جنت کی, جنت کو جہنم کی شکل میں پیش کرنے والا, بلا کا جادوگر, مکار, فریبی, لوگ اس کے فریب میں آ جائیں گے جو کمزور ایمان ہوں گے. جی شیعہ اور منافقین, اس امت کے منافقین غدار شیعہ ان کے حملہ ہوں گے, اور یہودیوں کی بہت بڑی جماعت اس کے ساتھ. اللہ تعالیٰ اس کو اپنے وقت پہ ظاہر کرے گا, اس کی پوری صفات بیان کی گئی. لہذا عقل کی میزان پر تولنا اور یہ کہنا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک سال اس کا ایک دن ایک سال کے برابر ہوگا, ایک دن ایک مہینے کے برابر ہوگا, ایک دن اس کا ایک ہفتے کے برابر ہوگا, اور پھر چوتھے دن سے جو دن ہے ویسے ہی ہوگا. ارے نظام شمسی ہے, سورج نکلتا ہے ڈوبتا ہے, 24 گھنٹے کی کئی اپنی اس کی رفتار ہے, مسافت ہے, ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک سال ایک دن کا؟ سبحان اللہ, جس نے یہ نظام شمسی قائم کیا ہے وہ اس بات پہ قادر نہیں ہے کہ سال کا ایک دن کو ایک دن کو ایک سال کا بنا دے, سارا نظام اس کے ہاتھ میں, اور صرف لفظ کن کے ذریعے ہو جا اور کائنات کے اندر تبدیلی آ جائے گی. سورج اور چاند کو اللہ تعالیٰ لپیٹ دے گا, بے نور کر کے توڑ کے پھینک دے گا, اس کو ستارے جھاڑ دے گا, آسمان ریزہ ریزہ ہو کے اڑیں گے. کیا بات ہے, اس کی قدرت سے کوئی چیز بعید ہے؟ لیکن انسان اپنی عقل خام پر کتاب و سنت کی باتوں کو تولتا ہے اور دیکھتا ہے کہ اگر موافق نہیں تو انکار کر دیتا ہے. یہ دجالین کذابین لوگ ہیں جنہوں سے اس کا اس طریقہ سے انکار کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ دجالی فتنے سے ہم سب کو محفوظ رکھے.
تو آپ نے فرمایا کہ دجال کے فتنے سے بھی بڑا فتنہ تمہارے لیے جو میں محسوس کرتا ہوں وہ انہوں نے بتاؤ. صحابہ نے کہا پالا یا رسول اللہ, کس قدر علم کے حریص تھے, کس قدر اپنی اصلاح کے متمنی تھے, کا ضرورت تھا کہ ہم اس عظیم فتنے سے بچ سکے. تو آپ نے فرمایا کہ الشرک الخفی, خفی شرک, پوشیدہ شرک, پوشیدہ شرک یعنی ریاکاری, ریاکاری. اس کو فتنہ دجال سے بڑا کیوں کیا؟ کیونکہ دجال کے فتنے سے بچنا مومن کے لیے ممکن ہے, کیونکہ وہ دیکھ لے گا کافر ہے, اس کی علامت ظاہر ہوگی. لیکن نفس سے جہاد کرنا اور نفس کو, دل کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اخلاص سے آباد رکھنا معبود رہے بہت مشکل کام ہے, الا کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. اسی سلف کا قول ہے, بعض سلف کا, کہ ماں جاہد تو نفسی فی شعین مجاہدتہ, ماں جاہد تو نفسی علی شعین مجاہدتہ علی الاخلاص. جس قدر ہم کو اپنے نفس کے ساتھ اخلاص کے لیے جہاد کرنا پڑا, اپنے نفس سے جہاد کرنا پڑا اخلاص کے لیے, نہ کسی اور کام کے لیے مجاہدہ نہیں کرنا پڑا جتنا کہ ہم نے مجاہدہ دل کے اندر اخلاص اللہ کی رضا اور پسندی کا جذبہ پیدا کرنے کے لیے کیا. بہت بڑی چیز. اور یہ خوف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس پر محسوس رہا ہے؟ امت کے سب سے افضل لوگوں پر, صحابہ کرام پر, جن کا علم, جن کا تقوی, جن کی دیانتداری, جن کی ایمانداری ضرب المثل ہے, وہ ہم سب کے لیے آئیڈیل. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ, ہمارا ایمان اگر ویسا ہے صحابہ کے جیسا ایمان ہے, ہمارا عقیدہ, ہمارا عمل, ہماری فکر, ہمارا منہج اگر صحابہ کرام کی طرح ہے تب ہم کامیاب ہیں, ورنہ ہم گمراہ ہیں. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ, سالوں کے خلاف کہ اگر لوگ ایمان لائیں آپ کے, آپ لوگوں کے ایمان کے طریقہ سے, تم لوگوں کے ایمان کے طریقہ سے, فقط دیتا تب ہدایت پائیں گے. وہ صحابہ کے ایمان کو بعد میں آنے والوں کے ایمان کی کسوٹی بنائے گا. اور ان پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ریاکاری کا خوف ہو رہا ہے مسیح الدجال سے, تو بعد والوں کا کیا حال ہوگا جو علم میں, معرفت میں, عمل میں, تقوی, تدین, طہارت میں بدر جہاں کمتر ہے صحابہ کے, بلکہ گردے راہ بھی نہیں ہو سکتے, ان کے قدموں کی دھول بھی نہیں ہو سکتے, جو شرف صحابیت کی وجہ سے ان کو حاصل ہے. بہرحال آپ نے فرمایا کہ یہ جو فتنہ دجال کے فتنے سے بھی سنگین ہے وہ ہے شرک خفی, اور اس کی تفسیر آپ نے بتائی ہے, آگے وضاحت کی ہے. یقوم رجل, ایک شخص اٹھتا ہے, یہ شخص آدمی, رجل مانے تو آدمی لیکن مراد ہے ایک شخص, تاکہ مرد عورت دونوں شامل ہو, کوئی بھی ہو سکتا ہے, ایسا جو اٹھے نماز کے لیے اور اس کے بعد اپنی نماز کو مزین کرے, یعنی اس کو خوب اچھے انداز پہ پڑھنے کی کوشش کرے, جی لمبی نماز پڑھے, حسن قرت کرے, حسن ادا کے ساتھ پڑھے, قیام, رکوع, سجدہ نہایت اطمینان سے کرے. کیوں؟ لما یرا من نظر رجل الیہ, اس وجہ سے کہ دیکھ رہا ہے وہ کہ کوئی اس کو دیکھ رہا, تو اس لیے بہت عمدہ نماز اپنی کر رہا ہے تاکہ دیکھنے والے کے دل میں ہماری عظمت ہو جائے اور وہ ہماری تعریف کرے کہ یار کیا اچھی نماز پڑھتا ہے, کیا اطمینان سے نماز پڑھتا ہے, دیر تک بیٹھ کر مسلح پر تسبیح و تحلیل کرتا رہتا ہے. اگر اس جذبے سے اگر آپ نے یہ نماز کر دی لمبی تو یہ ریاکاری, اس کو شرک خفی کہا گیا ہے, کیونکہ یہ تو دل میں ہے, بظاہر تو وہ کچھ اور ظاہر کر رہا ہے کہ وہ اللہ کے لیے نماز پڑھ رہا ہے, لیکن دل میں اس شخص کی محبت حاصل کرنا یا اس کے دل میں اپنی محبت اور تعظیم بیٹھانا اس کے پیش نظر ہے, اسی کو خفی پوشیدہ شرک کہا گیا. اہل علم نے کہا ہے کہ شرک اصغر کی دو قسمیں ہیں, ریاکاری جو شرک اصغر ہے اس میں دو قسمیں, ایک شرک جلی ہے, ایک شرک خفی. تو شرک اصغر میں شرک جلی یہ ہے کہ قول اور فعل کے ذریعے ہم شرک اصغر کا ارتکاب کریں, جیسے غیر اللہ کی قسم کھانے کو شرک اصغر کہا گیا, اور اسی طریقہ سے کوئی یہ کہ ماشاء اللہ ہوا شیت, جو اللہ چاہے اور آپ چاہے, اگر کہے کہ جو اللہ چاہے پھر آپ چاہے تو یہ توحید, لیکن اللہ اور آپ شراکت کر رہا ہے. یا اگر گھر میں کتے کا بچہ نہ ہوتا, چھوٹا بچہ, یا بطخ نہ ہوتی تو گھر میں چور آ جاتا, چوری کر کے لے جاتا, لا حول ولا قوۃ الا باللہ, سبب پر اعتماد کر دیا, مسبب اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر اعتماد ختم کر دیا. بہرحال تو یہ جو قول اور فعل ہے, یا کسی کے سامنے جھک کر کے اس کو آداب اور سلام کرنا, کسی کے سامنے جھکنا, رکوع سجدہ کرنا, سمجھا کے اس کی تعظیم کے لیے, تو یہ سب شرک جلی ہے, شرک اصغر کی شرک جلی. اور اگر رکوع اور سجدہ اس کے لیے جائز سمجھتا ہے کہ سجدہ اس کو کریں گے تو یہ شرک اکبر ہے. بہرحال کیونکہ سجدہ عبادت ہے, اور اگر اللہ کے لیے انجام دینا شرک, اگر عبادت سمجھ کے کر رہا ہے, تعظیم رکوع کر رہا ہے, جھک رہا ہے, تو یہ شرک جلی ہے, شرک اصغر میں شرک جلی. شرک خفی وہی ہے ریاکاری جو چھپی ہوئی, جو نیت کے اندر, نیت کا فطور ہے اس کا, اور یہی وہ ریاکاری ہے جس کے تعلق سے اللہ نے فرمایا سورہ طارق میں, یوم تبلی السرائر فما لہ من قوۃ ولا ناصر, اس دن رازہائے سربستہ, سرائر دل کی میں جو پوشیدہ چیزیں تھیں ریاکاری وغیرہ, وہ سب کی سب ظاہر کر دی جائے گی, کھل کر
بیان کر دی جائے گی, پیش کر دی جائے گی. رواہ احمد, امام احمد نے اس حدیث کو بیان کیا. یہ حدیث الحمدللہ حسن درجے کی ہے, سند میں ایک دو راوی پر کلام ہے, لیکن کئی طرق سے آنے کی وجہ سے یہ حدیث اہل علم نے اس کو حسن قرار دی ہے. تو یہ آیت کی اور دو حدیثوں کی تشریح آپ کے سامنے اور شرح بیان کی گئی, جس سے بہرحال ریاکاری کی مذمت اور اس کی سنگینی کا پتہ چلا. میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اپنے لیے اور آپ سب کے لیے اخلاص اور للہیت کا سوال کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے, توحید کی ضد ہے شرک, شرک اکبر اور شرک اصغر, اور اخلاص کی ضد ہے ریاکاری. تو اللہ تعالیٰ اپنی توحید نہ اخلاص عطا فرمائے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی موافقت ہمارے ہر قول و عمل کے اندر ہونی چاہیے. یہ بھی ہمارا عمل عمل صالح ہوگا. جہاں تک ریاکاری کا سوال ہے تو بہت سنگین چیز ہے, جیسا کہ میں عرض کیا قرآن کے حوالے سے کہ یہ منافقین کی صفت ہے, اور مسلم شریف کی ایک حدیث ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے, بہت مشہور حدیث ہے, لوگوں میں عام ہے یہ حدیث, سند کے اعتبار سے مشہور نہیں ہے, لیکن یہ کہ مشہور جو عام اصطلاح ہے محدثین کی, وہ اصطلاح محدث کے اعتبار سے مشہور نہیں, بلکہ یہ مشہور حدیث ہے, لوگوں نے سن رکھی ہوگی کہ جن تین لوگوں سے جہنم سلگائی جائے گی وہ سب ریاکار ہوں گے, جن میں تو مجاہد فی سبیل اللہ بھی ہوگا, اللہ قاری قرآن عالم دین ہوگا, اور وہ شخص جس نے ہر نیکی کے راستے میں, ہر برانچ میں نیکی اور بھلائی کے اس نے اپنا مال خرچ کیا ہوگا, لیکن صرف اس لیے کہ وہ مجاہد کہا جائے, طاقتور کہا جائے, بہادر کہا جائے. لیقال انہ جھڑی انہ شجاع, بہت بڑا بہادر ہے, جنگجو ہے, پہلوان ہے, اور اس لیے کہ اس کو کہا جائے لیقال قاری, لیقال الہ قاری, اس کو کہا جائے کہ بہت بڑا پڑھنے والا ہے, قرآن کا پڑھنے والا ہے, یا اس لیے اس نے مال کی سخاوت کی, لیقال انہ جواد, بڑا سخی ہے. تو ایسے آدمی سے جنت سلگائی جائے گی. عفا اللہ ویاکم, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس روگ سے محفوظ رکھے. انہ تعالیٰ سب کو مجیب, وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین, وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. جی جی اگر کسی کے پاس کوئی سوال ہو موضوع سے متعلق, یا کوئی اور سوال بھی ہو تو پیش کیا جا سکتا ہے انشاءاللہ. ہلو, لا الہ الا اللہ, ہمارے ساتھ کوئی ہے؟ جی شیخ, جی ہو سکتا ہے کسی کا سوال نہیں ہے شیخ. جی جزاک اللہ خیر و العافیہ. آمین, جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.